बड़े बड़े मदारिस के दारुल इफ्ता में से भी फतवा मिला है कि बच्चों को मारना पीटना नहीं है। ये टी नरसीपुर टाउन का पहला मदरसा है। यहाँ पर तालिब इल्म अपने खरियों से आकर यहाँ पर पढ़ते हैं। कुछ बच्चे क़ियाम के हैं तो कुछ बच्चे स्कूल पढ़ते हैं। स्कूल के तालीम हासिल करने के बाद वह अपना वक्त जो रहता है वो मदरसे को देकर यहाँ पर हिफ्ज़ पढ़ने के लिए आते हैं। इस मदरसे में ख़ासियत है कि यहाँ पर सिर्फ आपको दीनी एतबार से ही नहीं बल्कि दुनियावी इल्म भी पढ़ाया जाता है, जैसा कि मैथमेटिक्स, इंग्लिश, कन्नड़ा और पर्सनालिटी डेवलपमेंट जैसे सब्जेक्ट्स भी पढ़ाए जाते हैं। इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया, वी शुड लव आवर कंट्री, आई एम प्राउड टू बी एन इंडियन। थैंक्स टू मदरसा सईदा। ये मदरसे के आसपास पूरा हरा भरा आपको नज़ारा मिलेगा। यहाँ पर बच्चों के लिए थोड़ी दूर में एक ग्राउंड भी है जहाँ पर बच्चे खेलते हैं। असर के वक्त फुटबॉल, वॉलीबॉल ऐसे गेम्स भी खेलते हैं। तो बच्चों का ख्याल रखते हुए यहाँ पर अच्छे पौधे हैं, जिसकी वजह से बच्चों को एक अच्छा माहौल, एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर मिलता है। दूसरे सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए यहाँ पर एक इंजीनियर हैं जिसका नाम है मोहम्मद इब्राहिम, जो इंजीनियर हैं, और मुहतमिम साहब का नाम है मौलाना सलमान साहब, जो इस मदरसे के मुहतमिम हैं, और यहाँ के नाजिम हैं हज़रत मौलाना इनामुल हसन साहब, जो रशादी हैं। देख कर रहेंगे वीडियोस में हमारे इनो अब अम्मा पारा पढ़ ले कहीं नरीपुर के ख़ियाम के बच्चे इनो भी, तो दुआ करो बच्चा जल्दी जल्दी पढ़ को आगे बढ़ेंगे। कैसा है बा मदरसा, खाना सभी कैसा है बा? अच्छा है। कौन बा खाना पकाती है यहाँ? हजरत के अम्मी और हजरत के बीवी, दो जने भी हैं। उन्होंने रहे तो उन्होंने रहे तो दो जने पका को। यहाँ पे कैसा तुमने कैसा देख लेती? अच्छा, घर में देखी तो यहाँ एक एडवांटेज क्या करते बच्चा को, अपने बच्चा के जैसा देख लेती। 250 कम बच्चे, लेकिन हमारे घर के बच्चे के जैसा इनको देख लेने का। इनको सभी हजरत भी हो, क्या बुलाती है हजरत की अम्मी को? तुम्हें हजरत की अम्मी को भी नो अम्मी कर कुछ बुलाते पूरे बच्चे आएंगे। जरा दादी कहती चाक दामन रफू करके लिखता हूँ मैं, चाक दामन रफू करके लिखता हूँ मैं, ज़ख्म से गुफ्तगू करके लिखता हूँ मैं, ज़ख्म से गुफ्तगू करके लिखता हूँ मैं। मंगल है और आज बच्चों को, थोड़े बच्चे जो स्कूल को जाते हैं उनको रज़ा भी है, तो बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के लिए आए हैं। तो चलिए हज़रत मौलाना मोहम्मद इनामुल हसन साहब रशादी से कुछ सवाल करेंगे कि इस मदरसे में वो क्या स्पेशलिटी है कि यहाँ पर बच्चा पढ़ने के लिए हॉलीडेज़ में भी आ जाता है। बहुत सारे बच्चे वहाँ पर जाके खेलते हैं हॉलीडेज़ के लिए, जब भी कोई सा भी वक्त हॉलीडेज़ का मिलता है तो जाकर खेलते हैं। तो पूछते हैं, सवाल करते हैं कि वो कौन सी चीज़ है जो बच्चों को पढ़ने के लिए इस मदरसे को आते हैं, बच्चे आकर पढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने सवाल किया कि बच्चे हमारे यहाँ मदरसे को क्यों आते हैं। एक तो सारे मदारिस इस्लाम के किले हैं। हमारे मदरसा चूँकि ये टी नरसीपुर का पहला मदरसा है, इससे पहले यहाँ किसी मदरसे की बुनियाद नहीं रखी गई थी, सिर्फ मकातिब चलते थे मस्जिद में। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फ़ज़ल फरमाया, वालिद साहब की दुआएं थी, तो यहाँ पर हमारा मदरसा तकरीबन 3-3.5 साल पहले यहाँ शुरू हुआ। मकतब तो चल रहा था, लेकिन एक ये जो आपको नज़र आ रही है इमारत, तो ये 3-3.5 साल पहले यहाँ
ہم نے اس کی بنیاد رکھی. اس کے بعد سے مستقل قیام تام کا مدرسہ اور پھر شہری داخلے کا انتظام یہاں ہم نے کیا. الحمدللہ اس وقت سے لے کر اب تک اللہ کا شکر ہے، اللہ کا فضل ہے کہ مدرسہ چل رہا ہے. لاک ڈاؤن میں بھی الحمدللہ 2 بچے حافظ قرآن ہوئے، آن لائن بھی پڑھایا گیا. اس کے بعد پھر جب لاک ڈاؤن ختم ہوا تو پھر مدرسے میں بچے آئے، شہری داخلے کے بھی بچے ہیں اور قیام کے بھی بچے ہیں. اور یہاں پر آپ کو چند بچے ایسے بھی ملیں گے جو اسکول میں پڑھ رہے ہیں اور وہ اپنی خواہش سے، اب جو رضا ہے، آج چھٹی ہے، چھٹی ہونے کے باوجود بھی اپنی خواہش سے اپنے سبق کو آگے بڑھانے کے لیے وہ خود آئے ہیں اور آ کر اپنا سبق سنا رہے ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں. بہرحال ایک چیز ہمارے ہاں یہ ہے کہ استاد اور شاگرد کے درمیان تعلق جو مضبوط ہونا چاہیے وہ ہمارے یہاں پایا جاتا ہے الحمدللہ. اگر استاد کے ساتھ تعلقات بچوں کے مضبوط نہ رہیں گے تو پھر پڑھائی میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے، پڑھنے میں بچوں کو بڑے مشکلات آ جاتے ہیں. اگر استاد ناراض ہے یا تعلقات کی کمی ہے تو پڑھنے میں بڑی دشواری آ جاتی ہے. الحمدللہ اگر آپ بچوں سے بھی پوچھیں ہمارے بارے میں تو آپ کو بتائیں گے کہ تعلقات کیسے ہیں، پڑھائی کے اعتبار سے ہم ان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے ہیں، محبت کے ساتھ الحمدللہ ہم ان کو پڑھاتے ہیں. آپ ان سے بھی سوالات کر سکتے ہیں. بیٹی نومان خان آپ کو اسکول بھی پڑھ رہی 10th اسٹینڈرڈ اور حفظ بھی شروع کر گئی. کیا نومان خان کیسا ہے مدرسہ؟ تمہیں کیسا مینیج کر رہی اسکول اور مدرسہ حفظ کے ساتھ کیسا کر رہی؟ تمہیں کتنے بجے کو آتی یہاں پڑھنے؟ اثر سے لے کو شام تک پڑھ لگ جاتی ہیں کو. تو کہیں سے تمہیں کون سے گاؤں والے تم؟ تو یہ بچہ گرگیشوری میں ہے، اسکول پڑھ رہا، ودیودیا میں اسکول پڑھتا، شام کو آ کو حفظ کرنا شروع کر رہا. اگرچہ کون بھی دوسرے گاؤں کے تو سوچا نہ کو کہ کیسا جا کو اسکول کے ساتھ کیسا پڑھنا بول کو. تو ایک بچہ اگزامپل تم نا اسکول میں پڑھ رہا 10th اسٹینڈرڈ، بھائی 10th اسٹینڈرڈ مذاقانہ ہے، اب یہاں حفظ بھی کر رہا. دو حفظ کر لگ بیٹھے، آج رضا ہے، اس کا صحیح استعمال کر رہا. تو نیکسٹ دوسرے بچے کو کہیں گے کو جمیل خیام کے بچے جمیل کہتے ہیں. جمیل کہتے ہیں کب سے پڑھ رہی ہیں حضرت کے پاس؟ کتنے سال سے پڑھ رہی ہیں تمہیں؟ 4 سال سے پڑھ رہی. تو کہتے ہو گئے کہ حافظ تمہیں؟ ابھی ایک پارا ہے ان کا، حافظ ہو جاتی میسور کے. پھر نیکسٹ رہیں گے آپ کو گرگیشوری کے. سب کو معلوم رہیں گا انگلش اسپیچ کر کو ہی پرسوں فنکشن کے ٹائم پر. تو کیا تمہیں آنے جانے کا کر رہی سنوے تمہیں؟ شہری داخلہ بھی گرگیشوری سے آتی ہیں، صبح کو شام کو چلے جاتی. تو ان کے بھی بہت کم پارے ہیں. انہوں بھی نیکسٹ حافظ یہاں کے جمیل، انہوں بھی آ کو نذیر، انہوں بھی آ کو حافظ نیکسٹ ہو جاتی انشاءاللہ. نیکسٹ اور ایک بچہ جائیں گے انہوں آ کو دوڈا بغل کے. کیا جی نام تمہارا؟ ارباز. ارباز کتنے سال سے پڑھ رہی ہیں حضرت کے پاس؟ شروعات یہاں سے کر رہے سنو حضرت کے پاس. یہ ہے کہ چونکہ بڑے بڑے مدارس کے دارالافتاء میں سے بھی فتویٰ ملا ہے کہ بچوں کو مارنا پیٹنا نہیں ہے، تو الحمدللہ اس کا بھی ہمارے یہاں بڑا خیال کیا جاتا ہے کہ بچوں کو مارے نہیں، محبت سے ان کو پڑھایا جائے. تو میں ایک پیغام بھی دینا چاہتا ہوں ہمارے دوسرے مدارس کے اساتذہ کو بھی کہ آپ جتنا بھی آپ کو غصہ آ جائے، آپ جتنا بھی بچہ پڑھنے کے لیے وہ پیچھے ہٹتا ہو یا شرارت کرتا ہو، بس آپ اتنا خیال کر لیں کہ جو آپ کے سامنے بیٹھا ہوا بچہ ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان پر کوئی ہاتھ اٹھائے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوگا تو آپ پر کیا گزرے گی. تھوڑا سا اس کا خیال کر لیں گے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کے اوپر ہاتھ اٹھانا آپ کے لیے بڑا مشکل ہوگا.